بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح اسم ربک الاعلا الَّذِي خَلَقَ فَسَوَّا وَالَّذِي قَدَّرَ فَهَدَا بنامِ خداِ رحمان رحیم آیت نمبر ایک اپنے اس رب کے نام کی تسبیح کیجئے جو اعلیٰ ہے سب سے بلند ہے دو جس نے خلق کیا اور سنوار دیا توازن قائم کیا جیسے بنانا چاہیے تھا جس چیز کو جیسا ہونا چاہیے تھا ویسے بنا دیا تین اور جس نے تقدیر بنائی اندازہ معین کیا پھر ہدایت کر دی راستہ دکھا دیا ان تین آیات کے اندر پروردگار عالم اللہ سبحانہ و تعالی کا جو تعارف کروایا گیا ہے توجہ کے قابل ہے سب سے پہلی آیت میں انسان کو اللہ کی تسبیح کا حکم دیا جا رہا ہے سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب ہے اور اس کے بعد ہر اس کے لیے کہ جس تک قرآن کریم کا یہ پیغام پہنچتا ہے تسبیح کرنے کا معنی کیا ہے سبح یعنی تسبیح کر تسبیح کا معنی کیا ہے یعنی اللہ کی ذات کو ہر عیب ہر نقص ہر قسم کی کمی سے پاک قرار دینا نہ اس کے علم میں کوئی کمی نہ اس کے اس کی قدرت میں کوئی کمی نہ ہی اس کے فیصلوں میں کوئی کسی قسم کا ظلم و زیادتی اللہ کی ذات کی طرف جس پہلو سے بھی نگاہ کی جائے اس کی ذات کو ہر پہلو سے ہر بات میں ہر کام میں ہر قسم کے عیب اور نقص اور کمی سے پاک و منزہ قرار دینا اس کا نام ہے تسبیح اور عام طور پر جو لفظ ہم استعمال کرتے ہیں وہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اپنے اندر معانی کی ایک کائنات سمیٹے ہوئے یعنی اللہ کی ذات ہر قسم کے عیب اور نقص سے میں اسے پاک قرار دیتا ہوں ہم اسے پاک و منزہ قرار دیتے ہیں جس شخص کو تسبیح یعنی سبحان اللہ کا معنی صحیح طرح سے پتہ چل جائے وہ پھر کبھی بھی کسی بھی مسئلے میں اللہ سے شکوہ نہیں کرتا اللہ سے شکوا اس معنی میں کہ اس معاملے میں اے اللہ تیری طرف سے کوئی کمی ہوئی ہے اور تیری طرف سے گویا کہ میرے ساتھ نائنصافی ہوئی ہے یا تو نے یہ کام یا یہ مخلوق تو نے ٹھیک نہیں بنائی یا جیسی بنانی چاہیے تھی ویسے نہیں بنائی سب کچھ اس سبحان اللہ کے معنی کے اندر چھپا ہوا ہے تو حکم دیا جا رہا ہے سب بح تسبیح کر کس کی تسبیح کر اسم ربک الاعلا اپنے اس رب کے نام کی جیسے ہم کہتے ہیں سبحان اللہ اللہ نام ہے تمام اللہ کی صفات کا جامع نام جس میں تمام صفات کا معنی پایا جاتا ہے وہ لفظ اللہ ہے ورنہ ہر صفاتی نام میں ایک خاص معنی پایا جاتا ہے لیکن اللہ میں سب معانی سب صفات جمع ہے تسبیح کر اپنے رب کے نام کی جس رب کی صفت کیا ہے اللہ سب سے جو بلند ہے اگر کوئی سوال کرے مثلا کہ یہ تسبیح کیوں کیا سبب ہے اب اگلی جو باتیں بتائی جا رہی ہیں ان کو جان لینے کے بعد پھر کسی اور کی تسبیح نہیں ہوگی اللہ ہی کی تسبیح ہوگی چونکہ ان کاموں میں جو اگلی آیات میں بتائے جا رہے ہیں کوئی بھی اللہ کا شریک نہیں اس نے یہ کام انجام دیے آیت نمبر دو الَّذِي خَلَقَ فَسَوَّ وہ کہ جس نے خَلَقَ قا خلق کیا یعنی چیزوں کو عدم سے وجود میں لے کر آیا اسی نے یہ کام کیا ہے کسی اور نے نہیں کیا پھر فصو تو خلق کر کے کیسا خلق کیا توازن کے ساتھ تناسب کے ساتھ ہر چیز کو جیسا ہونا چاہیے تھا جتنا ہونا چاہیے تھا اس طرح سے خلق کیا بے ہنگم ایسا کوئی ایسی کوئی مخلوق نہیں بنائی جو بغیر سوچے سمجھے بغیر کسی عقلانہ اور حکیمانہ ہدف اور مقصد کے ہو کچھ ایسا خلق نہیں کیا بس اس رب اعلیٰ کے نام کی تسبیح کر کہ جو خالق بھی ہے اور سنوار کر خلق کرنے والا توازن اور تناسب کے ساتھ جس نے خلق کیا ہے آیت نمبر تین اور وہ والذی اور وہ کہ جس نے قدر فہدا اب یہ دونوں جو لفظ ہے قدر یعنی تقدیر اور فہدا یعنی ہدایت دینا قدر کا معنی گزشتہ صورتوں میں بھی ہم آیات میں بیان کر چکے ہیں اس کائنات کی آپ جس بھی چیز کو دیکھیں غور سے تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر جو اس کے بنائے جانے کا مقصد ہے اس کی صلاحیت خاص مقدار میں اللہ نے اس کے اندر رکھ دی ہے تقدیر یعنی مقدار معین کر دینا یہ جو ہم قسمت یا نصیب کا لفظ اردو میں استعمال کرتے ہیں اگرچہ یہ دونوں بھی عربی زبان کے لفظ ہیں اور ان کا اپنا معنی ہے لیکن اردو میں ہم تقریباً قسمت اور نصیب کو ایک ہی معنی میں استعمال کرتے ہیں اور تقدیر بھی کہہ دیتے ہیں تو یہ تقدیر صرف اس قسمت اور نصیب کے اردو زبان والے معنی میں محدود نہیں ہے بلکہ جس چیز میں جتنی صلاحیت رکھنی تھی مثلا بیج میں صلاحیت رکھ دی کہ وہ پودا بنے گا نطفے میں صلاحیت رکھ دی کہ وہ مناسب ماحول کے مل جانے کے بعد انسان بن جائے گا اور اسی طرح بے شمار مثالوں کا تصور کیا جا سکتا ہے لوہے کے اندر کیا خصوصیات رکھی آکسیجن کے اندر کیا خصوصیات رکھی پانی کے اندر کیا خصوصیات رکھی وہ صفات اور کتنی مقدار میں وہ صفت ہونی چاہیے ایسا کرنے کو ان اندازوں کے معین کرنے کو کہا جاتا ہے تقدیر قدر اس کی تسبیح کر جو تقدیریں معین کرنے والا ہے اندازے معین کرنے والا ہے اور پھر ہر چیز کو جو چیز اس کے اندر جتنی مقدار میں رکھنی تھی رکھ کر پھر کیا کیا فہدا تو اس کی ہدایت بھی کر دی توجہ فرمائی آپ کائنات کی جس بھی چیز کو دیکھیں ایک خاص کردار ادا کر رہی ہے اس کائنات میں خاص کام کرتی ہے پانی پیاس بجھاتا ہے پانی اپنے اندر جو آبی حیات ہے زندگی ہے اس کو ضروریات فراہم کرتا ہے ہوا اپنا کام کرتی ہے ہر چیز کو آپ دیکھ لیں گویا کہ کسی ہستی نے اس پوری کائنات کی ہر شے کی رہنمائی کر دی ہے کہ تو نے کیسے حرکت کرنی ہے تو نے کیسے زندگی گزارنی ہے ہم نے پہلے بھی عرض کیا تھا بچہ جیسے ہی دنیا میں آتا ہے اس کو سکھایا جا چکا کہ تجھے بھوک لگے تو نے رونا ہے اور جب ماں کی چھاتی کے قریب تجھے لے جایا جائے, جائے تو نے کس طرح اس غذا کو اپنے وجود میں منتقل کرنا ہے قدر صلاحیت رکھ دی فہدہ اور اسے استعمال کرنے کی ہدایت بھی دے دی صرف انسان نہیں صرف دیگر حیوانات نہیں صرف پودے نہیں بلکہ اس کائنات کا ہر ذرہ قدر فہدا فہدہ کا گواہ ہے یہ جو سائنسدان ریسرچ کر رہے ہیں کہ کائنات کے اندر یہ نظم یہ ڈسپلن کیسے وجود میں آیا کہاں سے وجود میں آیا یہ اس کا جواب ہے تم اس کا انکار کر کے اس کا جواب ڈھونڈنا چاہتے ہو نہیں ڈھونڈ سکتے کوشش کرو سر پٹھو اس کائنات کی مخلوقات میں لیکن خالق کو نکال کر کیسے تم ان سوالوں کا جواب ڈھونڈ سکتے ہو تو اللہ نے یہ جواب دے دیے اور اس کائنات کے اندر یہ نظم ہر چیز کا اپنا کردار کس نے صلاحیت رکھی کتنی مقدار میں رکھی اور کس نے ان چیزوں کی ہدایت کر دی ہے کہ یہ عظیم نظام کائنات چل رہا ہے سورج کیا کرے گا کس نے اندازہ معین کیا اس کے اندر اتنی انرجی اتنی مقدار میں رکھ دی اور زمین کیسے حرکت کرے گی چاند کیسے حرکت کرے گا دن اور رات کیسے وجود میں آئیں گے موسم کیسے تبدیل ہوں گے ان سیاروں اور ستاروں کی حرکات کے نتیجے میں الدی قدر فہدہ اسی پر اتفاق کرتے ہیں ورنہ اگر اس پر بات کی جائے تو جیسے قرآن کہتا ہے اگر تمام سمندر سیاہی بن جائے اور تمام درخت قلم بن جائے تو بھی میرے رب کے کلمات ختم نہیں ہوں گے اگرچہ اتنے ہی اور بھی آ جائے والذی قدر فہدا اور جس نے تقدیر بنائی اندازہ معین کیا فہدا تو اس کے بعد پھر رہنمائی بھی کر دی آیت نمبر چار اور اس تقدیر اندازہ بنانے اور ہدایت کرنے کی ایک مثال زمین سے کبھی سبزہ اگتے دیکھا ہم نے کس نے اس کی ہدایت کی ہے کہ تو نے مناسب ماحول ملنے کے بعد پانی سے اپنی غذا بنانی ہے زمین کے نمکیات سے اپنی غذا بنا کر اپنے وجود کو بڑھانا ہے اور پھر اگلی رکاوٹ کو ہٹا کر زمین کو پھاڑ کر تو باہر نکل آنا ہے پھر تو نے مختلف حیوانات کی یا انسانوں کی تو نے غذا بننا ہے اور پھر تیرا انجام کیا ہوگا ایک خس و خاشاک جس کو ہوائیں اڑائے پھرتی ہیں تو نے وہ بن جانا کوڑا بن جائے گا